أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع الله کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. قل أعوذ برب الناس. کہو کہ میں انسانوں کے پروردگار کی پناہ مانگتا ہوں. ملک الناس یعنی لوگوں کے بادشاہ کی. الہ الناس لوگوں کے معبود کی. من شر الوسواس الخناس اس بڑے وسوسہ ڈالنے والے کی برائی سے جو اللہ کا نام سن کر پیچھے ہٹ جاتا ہے. الذی یوسوس فی صدور الناس جو لوگوں کے دلوں میں وسوسے ڈالتا ہے. من الجنت والناس خواہ وہ جنات میں سے ہو یا انسانوں میں سے. صدق اللہ العظیم.